बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। ब्रेकिंग न्यूज़ है। ये ब्रेकिंग न्यूज़ आपको मुख्तलिफ़ मीडिया ज़राए से आप तक पहुँच चुकी है, लेकिन अब जो सूरत हाल है और जो इब्तिदाई तहक़ीक़ात हुई हैं, इस्लामाबाद में ख़ुदकुश हमला हुआ है। इससे एक दिन पहले नई दिल्ली में हिंदुस्तान के दारुल हुकूमत में एक वाक़या हुआ, जिसका जो है वो बराह रास्त इल्ज़ाम इंडियन मीडिया के ज़रिए पाकिस्तान पर लगाने की कोशिश की जा रही है। उस वाक़े की भी अभी तक तहक़ीक़ात मुकम्मल नहीं हुई हैं, और आज जब दूसरा दिन है तो इस्लामाबाद जो पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है, ये धमाके से गूंज उठा है। इस्लामाबाद कचहरी इंतहाई एक अहम मकाम। इस वाक़े ने, इस ख़ुदकुश हमले ने एक बहुत बड़े सवालात जो हैं ये पैदा किए हैं। इन सवालात का आज की वीडियो में जायज़ा लेंगे। पहले मैं आपको इब्तिदाई रिपोर्ट बताऊं कि इब्तिदाई रिपोर्ट जो इस वाक़े की जारी की गई है, ये है कि मुबैना ख़ुदकुश हमला आवर जो है ये पैदल पहुंचा और कुछ देर तक ये गेट के करीब बैठा रहा। कचहरी के अंदर जाने वालों की चेकिंग जारी थी। बज़ाहिर हमला आवर अंदर जाना चाहता था, लेकिन जब वो चेकिंग देख रहा था तो ज़ाहिर है कि उसको पता था कि जब चेकिंग होगी तो उसके जिस्म से जो बारूदी मवाद बंधा हुआ है उसका फिर फौरी तौर पर पता चल जाएगा। तो इसी वजह से वो बाहर इंतज़ार करता रहा किसी मुनासिब मौका की तलाश में। ये इब्तिदाई रिपोर्ट बताती है, और इसमें यह भी बताया गया है इब्तिदाई रिपोर्ट में ख़ुदकुश हमलावर जो है उसने सड़क पर ख़ुद को धमाके से उड़ा लिया। धमाके के वक्त तकरीबन 35 से 40 अफराद उसके इर्द गिर्द मौजूद थे। कोई जा रहा था, कोई रुका हुआ था, कोई पैदल था, कोई मोटरसाइकिल सवार था, कोई गाड़ी में सवार था। तो इसी वजह से इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है। 12 अफराद की शहादत के हवाले से बताया जा रहा है इब्तिदाई इतलात के मुताबिक कि ये शहीद हुए हैं। 11 अफराद की लाशें पिम्स अस्पताल जो है ये यहाँ पे मुंतकिल की गई हैं, और 21 अफराद के बारे में बताया गया है कि वो ज़ख्मी हैं। धमाके के बाद वफाकी दारुल हुकूमत में इमरजेंसी नाफिज की गई है। अस्पतालों में बाकायदा इमरजेंसी नाफिज की गई है, और रेस्क्यू और दीगर जो इदारों के हुकाम हैं, जो अहलकार हैं, मौका पर पहुंच गए। और ये बताया गया है, पहले तो इब्तिदाई तौर पर ख़बर ये आई थी कि जी सिलेंडर धमाका हुआ है, किसी गाड़ी का CNG सिलेंडर जो है ये पटा है। बिल्कुल उसी तरह जो नई दिल्ली में लाल किले के करीब मेट्रो गेट के 1 नंबर गेट के सामने हुआ, वो तो इब्तिदाई तौर पर ऐनी शाहिदीन ने भी बताया और पुलिस ने भी बता दिया कि जी वहाँ पर CNG सिलेंडर जो है गाड़ी का ये ब्लास्ट हुआ है, और उसमें फिर इतना जानी नुकसान हुआ। कोई 8-10 अफराद के बारे में या 6 से 8 अफराद के बारे में बताया गया था कि उसमें हलाकतें हुई हैं। ये जो इस्लामाबाद कचहरी का वाक़या हुआ है, ये इंतहाई मसरूफ़ जगह है। सवाल ये है कि ख़ुदकुश हमला आवर जो है यहाँ तक कैसे पहुँचा। बारूद अगर उसके जिस्म से बंधा हुआ था तो रास्ते में, जहाँ पे इस्लामाबाद जैसा एक हसास शहर, पूरे मुल्क का दारुल हुकूमत, इस मकाम तक ये ख़ुदकुश हमला आवर जो है, ज़ाहिर है कि ये बहुत दूर से पैदल नहीं आया। इसको किसी गाड़ी में, किसी मोटरसाइकिल के ऊपर सवार करा के यहाँ तक पहुँचाया गया है। तो तहकीकाती इदारों ने बाकायदा तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। इस मुबैना ख़ुदकुश हमला आवर का जो सर है और जिस्म के जो बाकी अज़ा हैं ये मिल चुके हैं, और बाकायदा इसका DNA टेस्ट होगा। नादरा की खसूसी मदद हासिल की जाएगी। ये देखने की कोशिश की जाएगी कि इस मुबैना ख़ुदकुश हमला आवर का ताल्लुक़ किस तंजीम से है। फ़ौरी तौर पर जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तो किसी तंजीम ने इस हमले की ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी इस मकाम पर पहुँचे, जहाँ पर उन्होंने IG इस्लामाबाद और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से जो है वो ब्रीफिंग ली। मोहसिन नकवी ने भी मीडिया को बताया कि आज 12:39 पर ख़ुदकुश धमाका हुआ, जिसमें 12 लोग शहीद और 27 ज़ख्मी हुए हैं। 27 का फ़िगर ज़ख्मियों का बता रहे हैं मोहसिन नकवी, और 12 का फ़िगर बता रहे हैं शहादतों की। ये इब्तिदाई तौर पर जब वहाँ पर मौके पर ये मौजूद थे तो ये उनको ब्रीफिंग दी गई, और फिर उन्होंने मीडिया को ये आदाद शुमार बताए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी ज़ख्मियों के फ़ौरी इलाज की हिदायत की है, और उन्होंने बताया कि दहशत गर्द ने अंदर जाने का मौका ना मिलने पर पुलिस की गाड़ी पर हमला किया। ये वज़ीर दाखिला ने मीडिया को बताया है। इसके साथ साथ वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने एक्स के ऊपर लिखा है, ट्वीट किया उन्होंने कि हम हालत जंग में हैं। कोई ये समझे कि पाक फ़ौज ये जंग अफ़गान पाकिस्तान सरहदी इलाके में और बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके में लड़ रही है, तो आज इस्लामाबाद ज़िला कचहरी में ख़ुदकुश हमला जो है ये वेकअप कॉल है कि ये सारे पाकिस्तान की जंग है, जिसमें पाक फ़ौज
روز قربانیاں دے رہی ہے اور عوام کو تحفظ کا احساس دلا رہی ہے۔ اس ماحول میں کابل حکمرانوں سے کامیاب مذاکرات سے زیادہ امید رکھنا عبث ہوگا۔ کابل حکمران پاکستان میں دہشت گردی کو روک سکتے ہیں، لیکن اسلام آباد تک اس جنگ کو لانا کابل سے ایک پیغام ہے جس کا پاکستان بھرپور جواب دینے کی الحمدللہ قوت رکھتا ہے۔ اب یہ اس کا سیدھا الزام جو ہے یہ کابل کی حکومت کے اوپر لگایا گیا ہے۔ اس سے پہلے جتنی بھی وارداتیں ہوتی تھیں تو کہا جاتا تھا کہ جناب را اس میں ملوث ہے، ہندوستانی ایجنسیاں اس میں ملوث ہیں، اور جو بھی واقعہ ہوتا ہے تو یہاں پہ جو میلیٹنٹس ہیں، جو دہشت گرد ہیں، ان کو ریاست پاکستان کی طرف سے فتنہ الخوارج کا نام دیا گیا ہے۔ بلوچستان میں جو تنظیمیں سرگرم ہیں ان کو فتنۃ الہندوستان کہا جاتا ہے، اور جس طریقے سے کل سے ہم انڈین میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ کچھ گرفتاریاں ہوئیں اور ان گرفتاریوں کو پاکستان کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے۔ ان لوگوں کو جو وہیں کے ہندوستان کے رہائشی ہیں ان کو بھی پاکستان کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کچھ جو لوگ گرفتار ہندوستان کے اندر ہوئے ان کے قریبی عزیزوں کو، بھائیوں کو جو ہے وہ گرفتار کیا جا رہا ہے، اور اب ظاہر ہے کہ اس واقعے کی بھی تحقیقات ابھی مکمل نہیں ہوئیں۔ جس طرح 22 اپریل کو ہم نے دیکھا پہلگام کا واقعہ ہوا، اس کی بھی ابھی تک تحقیقات مکمل نہیں ہوئیں، لیکن اس پہلگام واقعے کی بنیاد کے اوپر ہم نے دیکھا کہ مئی 2025 میں پاکستان اور ہندوستان کی باقاعدہ جنگ ہوئی، جس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پھر اپنا کردار ادا کیا، بار بار اس کا وہ تذکرہ کرتے ہیں۔ اب اگر پاکستان کے اندر کی صورتحال دیکھی جائے تو یہ جنگ زیادہ تر جو دہشت گردی کی جو جنگ ہے یہ مسلط ہے خیبر پختونخوا کے اوپر، بلوچستان کے اوپر۔ یہ بہت لمبے عرصے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ اسلام آباد جیسے بڑے شہر، وفاقی دارالحکومت، اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اتنے حساس جگہ تک یہ خودکش حملہ آور جو ہے اس کی ضرور ظاہر ہے کہ سہولت کاری ہوئی ہے۔ سہولت کار کون ہے؟ پورا ایک نیٹ ورک ہو سکتا ہے۔ تحقیقاتی اداروں نے اس زاویے کے اوپر بھی تحقیقات کا آغاز کر رکھا ہے کہ راولپنڈی، اسلام آباد اور اسلام آباد سے آگے جو خیبر پختونخوا کی حدود شروع ہوتی ہیں ہزارہ ڈویژن کی، تو وہاں پر پوری ایک تحقیق کی جائے، دیکھا جائے کہ اس خودکش حملہ آور کو کیسے اس مقام تک پہنچایا گیا۔ کوئی یہ وانا نہیں ہے جنوبی وزیرستان کا، یہ کوئی میران شاہ نہیں ہے، یہ کوئی خار باجوڑ نہیں ہے، یہ کوئی ناواگئی کا علاقہ نہیں ہے، یہ کوئی جمرود اور باڑہ نہیں ہے، اسلام آباد ہے۔ اور اسلام آباد میں آپ کو پتہ ہے کہ جگہ جگہ CCTV کیمرے لگے ہوتے ہیں، تو ان CCTV کیمروں کی جو فوٹیج ہے ان کے ذریعے تحقیقات کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ خودکش حملہ آور جو ہے یہ کہاں سے آیا، کیسے آیا، کن راستوں سے آیا، کیسے اس کو یہاں تک پہنچایا گیا، کسی موٹر سائیکل پر سوار اس کو پہنچایا گیا یا کسی گاڑی میں بٹھا کر اس کو یہاں تک پہنچایا گیا۔ مقصد اس بڑے حملے کا وہ تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ دہشت ہی پھیلانا ہے، لیکن اس کی ٹائمنگ آپ دیکھیں، ایک طرف اگر پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات نامکمل رہ گئے ہیں، چند ہی دنوں میں ترکی کے وزیر دفاع، وزیر خارجہ اور انٹیلیجنس چیف اسلام آباد آ رہے ہیں، انہی معاملات کے اوپر انہوں نے بات کرنی ہے۔ اور جیسے افغان حکومت کا، افغان طالبان کا موقف تھا کہ جی اسلام آباد کے بڑے شہروں میں اگر حملے ہوتے ہیں تو اس کی ذمہ داری ہم پر کیسے ڈالی جا سکتی ہے، تو یہ اسی سلسلے کی کڑی لگتی ہے کہ اب بڑے شہروں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ اور جس طرح تحریک طالبان پاکستان نے اپنی حکمت عملی چینج کی ہے، حملے ہوتے ہیں، اس کی ذمہ داری 28 اکتوبر سے لے کر اب تک قبول نہیں کی جا رہی۔ اس واقعے کی بھی ذمہ داری کم از کم میرے علم میں ابھی تک نہیں ہے کہ کس تنظیم نے قبول کی ہے، کون سی تنظیم اس کے پیچھے ہے۔ داعش خراسان کی موجودگی ہے، جو حافظ گل بہادر گروپ ہے اس کی موجودگی ہے پاکستان میں، اور باقی جو تحریک طالبان پاکستان کے لوگ ہیں وہ پورے پاکستان میں موجود ہیں، کہیں پہ ایکٹیو ہیں، کہیں پہ ایکٹیو نہیں ہیں۔ اب یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے اس واقعے کے بعد جب ہم دیکھ رہے ہیں۔ دوسری خبر جو ہے وہ جنوبی وزیرستان وانا کیڈٹ کالج کی۔ کل یہ بتایا گیا تھا کہ 5 جو حملہ آور تھے ان کو مار دیا گیا تھا، 2 کو جو ہے گیٹ کے اوپر اور 3 کو ایڈمنسٹریشن بلاک میں، لیکن اب کی اطلاعات یہ ہیں کہ وہ جو کلیئرنس آپریشن ہے جنوبی وزیرستان میں وہ ابھی تک جاری ہے۔ اسٹوڈنٹس کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا ہے، یہ اطلاع ہے، اسٹوڈنٹس محفوظ ہیں کیڈٹ کالج وانا رزمک کے۔ اور یہ جو واقعات ہیں، جب ہم جنوبی وزیرستان، شمالی وزیرستان، خیبر، بنو، لکی مروت، ڈیر اسماعیل خان، اس قسم کے جو شہر ہیں جو وفاقی دارالحکومت سے بہت دور ہیں، یہاں پہ جب واقعات ہوتے ہیں تو ہم ان واقعات کو صرف رپورٹ کر لیتے ہیں اور بتا دیتے ہیں
کہ جی اتنی شہادتیں ہوئی ہیں، اتنے لوگ زخمی ہیں، لیکن اسلام آباد جیسا بڑا شہر، یہاں پہ ظاہر ہے کہ اس پہ میڈیا کی کوریج بھی آپ دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے ہو رہی ہے۔ اس طرح کی میڈیا کی کوریج ان شہروں میں، ان قبائلی اضلاع میں جب واقعہ ہوتا ہے تو نہیں ہوتی۔ تحقیقات ہوں گی، بہت ساری جو معلومات ہیں وہ بھی رہتی ہیں، بہت ساری اطلاعات کی، بہت ساری جو خبریں ہیں ان کی تصدیق ابھی ہونا باقی ہے۔ جو تصدیق شدہ اعداد و شمار تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے۔ مزید اس معاملے پر ہماری اور آپ کی مشترکہ نظر ہے۔ جو بھی نئی اپڈیٹ ہوگی میری کوشش ہوگی کہ میں بر وقت آپ تک پہنچا سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔